हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, शलोम। एक बार फिर आप सबको प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। सलाम जी, बहुत बहुत Praise the शुक्रिया, Lord. थैंक यू। आप देख रहे हैं इस वक्त ग्लोरी टीवी और आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं आपके लिए एक प्रोग्राम लेकर। और वो प्रोग्राम इस तरह से है, थर्सडे की शाम 9 बजे चलता है। तो मेरा ख्याल आपको अंदाज़ा हो ही गया है क्योंकि 9 बजे है थर्सडे ये प्रोग्राम लगता है, लेकिन रिपीट में जब आता है तो फिर वो 4 o'clock ड्यूरिंग द आफ्टरनून होता है। मेरी मुराद है बाइबल की नबूवत से। बाइबल की नबूवत पैम बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम है। ये बहुत से मसीही और बहुत से यानी खुदा के खादिम और जो खिदमत कर रहे हैं, बहुत कुछ इसमें से सीखते हैं। हम खुद सीख रहे हैं, इसलिए इसको जो प्रोग्राम है इसको जारी रहना चाहिए। अजीज बहनों भाइयों, ये बहुत सारी बातों को खुलकर बताता है। ये प्रोग्राम है ऐसा ही है कि बहुत सारी जो अकल है, बहुत सारे जो इस प्रोग्राम को समझते यानी बाइबल मुकद्दस को समझते नहीं और आने वाली पेशन गोइयों को रद्द करते हैं, उनके लिए खास ये प्रोग्राम है बाइबल की नबूवत, क्योंकि ये सारी नबूवतें खुदावंद के नाम से पूरी होंगी। तो दुआ के साथ हम आगे बढ़ेंगे और मैं चाहूंगी कि दुआ के साथ आप भी हमारे साथ दें दुआ में, ताकि हम ब्लेसिंग्स ले सकें। आइए सब हम दुआ करते हैं। प्यारे आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं। तेरे प्यारे बेटी यीशु के नाम में तेरे पास आते हैं। तू हमारा खुदावंद है, तू हमें बहाल करता है, तू हमें उठाता है, समझाता है और आने वाले वक्त के लिए खबरदार करता है। खुदावंद, हमारा हमेशा मन तेरे कलाम में लगा रहे, हमारा दिल हमेशा तुझे चाहता रहे, और जो तूने मुकद्दस कलाम के जरिए हमारे लिए लिख दिया है खुदावंद, उसे समझने की हमें बख्श मिले, ताकि खुदावंद हमारी रूहानी आंखें खुले और हम इस कलाम से खबरदार हों, क्योंकि आने वाला वक्त बहुत सख्त और बहुत ही बुरा है। सो खुदावंद, आज जब हम कलाम को पढ़ते हैं, हमारी रूहों को ताजगी बख्शना, हमारे जहनों को खोलना खुदा, और हमें वक्त के हिसाब से, वक्त के लिहाज से हमें होशियार करना, ताकि हम अपने आप का बचाव कर सकें और अपने अजीजों को बचा सकें, दूसरों को खबरदार कर सकें कि अपनी पूरी जो कोशिश से नहीं, बल्कि खुदा के पाक रूह से हम बचाए जाएंगे। खुदा के पाक रूह से हमें खबरदार खुदा अपने कलाम के जरिए करेगा। बाप, तेरा शुक्र करते हैं, तेरे प्यारे पाक रूह जी को मांग लेते हैं। होली स्पिरिट, हमें इस वक्त हेल्प की जरूरत है, समझने की और अपनी जिंदगी को मुकद्दस कलाम के मुताबिक चलाने की में मदद की जरूरत है। सो इस वक्त जितने भी मेरे बहन भाई हमारे साथ हैं, खुदा उन सफराज के साथ हो, मेरे साथ हो, और तमाम ग्लोरी टीवी की इस खिदमत के साथ हो खुदा, और जो भी काम खुदा इस प्लेटफॉर्म के जरिए होता है, कलाम के जरिए खुदा, बहुत सारी जिंदगियों को तब्दील करने वाला हो, और बहुत सारे बहन भाइयों को मिलाने वाला हो खुदा, और फैमिलीज को बहाल करने वाला हो खुदा, और टूटे दिलों को जोड़ने वाला हो खुदा। हालेलुया, क्योंकि यीशु मसीह तो आया ही इसलिए खुदा कि तू बुजुर्गों को शिफा दे, जो बीमार है उन्हें शिफा दे, बुजुर्गों को जोर बख्शे और कमजोरों को उठा खड़ा करे। खुदा, तेरा कलाम आज हम कमजोर हैं, हमें खड़ा करने वाला है। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं क्योंकि तेरे प्यारे पाक ने हमारी आज मदद करनी है। हम पहले से ही जानते हैं लॉर्ड, क्योंकि तूने कहा मददगार आएगा और तुम्हारी मदद करेगा। सब आप जो यरूशलेम से दुनिया के आखिर तक गया है पैगाम, आज हमारे घरों में भी आए और हमें भी नई जिंदगी, नया मोड़, नई डेस्टिनेशन और हमारी जो वसीयत है उसे खुदा रिसीव करने के लिए उस जगह पे ले जाए, उस मकाम पे खड़ा कर दे जहां हम खुदा इस ब्लेसिंग को ले सके, आपके प्यारे बेटे यीशु के नाम में। आमीन, आमीन, हालेलुया। Thank you, Jesus. Praise the Lord. Thank you. Praise the Lord. So first today we would like to talk about, of course we've talked so much about Donald Trump. मैं एक और प्रोग्राम है जो सोशल नेटवर्किंग जो हो रही है उसके हवाले से करेंगे कि अब रिसेंटली जिन्होंने ये चिप की इन्वेंशन की थी, अभी मुझे नाम याद नहीं है लेकिन मैं स्टडी उसकी तैयार करूंगी, फिर लेके आऊंगी, कि जिन्होंने चिप लगवाया था 7 days के बाद उनको निकालना पड़ा, क्योंकि उनके वजह से बाकी के जो वायरस ऐसा फैल गया कि बाकी के कंप्यूटर भी खराब हो गए, वो चिप को निकालना पड़ा, या फिर उसकी कोई खराबी हो गई और वो जो उसका हेल्थ में इफेक्ट होने लगा, क्योंकि उसकी भी रेडिएशन वगैरह होती है, तो कहते उसकी वजह से बड़े नुकसान होने लगे। सो इससे बेटर था कि वो 10 कमांडमेंट्स पढ़ लेते, 10 हुक्मों को पढ़ लेते, रादर देन के ये चिप वगैरह का इन्वेंशन करते, या 666 का। आज हमारे स्कूलों में सिक्योरिटी गार्ड्स की जरूरत नहीं होनी चाहिए थी, आज हमें सिक्योरिटी कैमरास की जरूरत नहीं होनी चाहिए थी, अगर हम
मुकद्दस कलाम को सामने रखते। कोई शक नहीं। अगर बाइबल 10 कमांडमेंट्स की बजाय ये चीजें लगाई हैं। हाँ। और ये मैं हवाला दे रही हूँ कि एक बहुत ही अच्छे प्रेयर जो व्हाइट हाउस में हुई है वो सर्कुलेट हुई है, बहुत सारे अजीजों ने देखा और उन्होंने दुआ में ये चीजें सारी कही है जिसको मैं थोड़ा सा मेरे एकदम दिमाग में आया और मैंने बोला है, और ये वाकई बड़ी खूबसूरत प्रेयर है। व्हाइट हाउस में फिर से दुआ का आगाज हो गया है, दुआ होना शुरू हो गई है। सो दैट्स रियली अ गुड स्टार्ट, क्योंकि खुदा जो है आने से पहले लोगों को मौका देगा कि वो तौबा कर लें। जब हुकूमत जब खुदा का खौफ रखेगी तो फिर जो कौम भी है खुदा के अधीन हो जाएगी। हालेलुया। क्या ख्याल है आपका? बिल्कुल ऐसा ही है। जब जो हमारे हाकिम है वो खुदा के साया के नीचे चले और खुदा का खौफ रखें तो फिर वो जो उनकी जो जनता है उनको भी ये सिखा सकेंगे, पब्लिक को भी ये बताएंगे कि वो ऐसे खुदा को हम मानते हैं जो हमारा हाकिम है, हमारी मदद करने वाला है, हमारी पनाह है। तो जितने भी अजीज दोस्त इस बात को समझते हैं कि बाइबल जो एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, ये मुकम्मल कानून है, इनके अंदर अगर रहा जाता तो दुनिया में बेशक टेक्नोलॉजी चलती जाता है। मार्स में जाना कोई बात नहीं, चांद पे जाना कोई भी, हम एरोप्लेन में भी तो चढ़ते हैं। सही बात है। क्योंकि एरोप्लेन में कभी कोई ऐसा माना था कि कोई सोच नहीं सकता था कि इतना बड़ा लोहे का यानी कोई मेटल की कोई चीज उड़ेगी। ठीक है ना? तो हम तो उसको मौजूदा समझते हैं जब मतलब के पानी के ऊपर वो मतलब जो कुल्हाड़ा का जो अगला हिस्सा था वो तैरना शुरू हो गया, वो तो मौजूदा है। लेकिन आज खुदावंद यीशु मसीह के जो शागिर्द हैं, पहम सोचने वाली बात, मसीही जितने मानने वाले उन्होंने ये चीजें मतलब के आज इन्वेंशन की हैं। ठीक है ना? सही है। तो आप जहाज लें, इनकी इन्वेंशन, जो रेडियो लगा लें, टेलीविजन लगा लें या कंप्यूटर लगा लें, ये सारी बेशक आहिस्ता आहिस्ता चूंकि इतने बिजी हो गए खुदा को टाइम देना बंद कर दिया, इन्वेंशन में लगे। इट्स रियली वेरी सैड बिकॉज़ यू आर राइट, क्योंकि जो खुदा ने हमें बनाया है और अपनी पहचान दी है तो पहला दर्जा जो है वो लेना चाहता है हमारी जिंदगी में, और वो जबरदस्ती नहीं लेता। ये कितनी शराफत है खुदा को कि वो खुदा खुद नहीं जबरदस्ती करता बल्कि हमें मौका देता है। तो अब कहने से बात ये है कि ये चीजें सारी हमें जो है, जो टेक्नोलॉजी है, जो ये जो व्हाट्सएप का जो अब कहते हैं कि मुझे मेरा बेटा बता रहा था कि अब हम टेक्स्ट करने की जरूरत है, व्हाट्सएप पे ही चलता है, इसलिए कहते हैं कि अनलिमिटेड टेक्स्ट मतलब आपको देते हैं क्योंकि कोई यूज ही नहीं कर रहा, हर कोई व्हाट्सएप पे ही कर रहा है। तो सबसे ज्यादा जो गूगल जो आपका जो माइंड बना रहा है सरफराज, गूगल में आप टाइप इन करें, यू पुट समथिंग इन और वो साथ एक वर्ड सजेशन देता है, यानी कि वो आपको बता रहा है, आपके दिमाग में डाल रहा है, अच्छा आपने ये देखना है, शायद आप कुछ और रिसर्च के लिए जा रहे हैं तो लेकिन उसके साथ कुछ और ऐड हो जाता है। इसका मतलब है कि जो इनके पीछे लगे हुए हैं वो सब जानते हैं कि इंसान को कैसे उनके माइंड को ट्रैप किया जा सकता है। और अब जो है इस साल में जो 577 का जो साल है अकॉर्डिंग टू हिब्रू कैलेंडर, उसके मुताबिक में ये जो इवन गार्डियन जो एक बहुत बड़े जाना पहचाना मतलब लीडिंग न्यूज़पेपर है, उनकी भी रिपोर्ट अर्लियर दिस ईयर आई थी कि ये जजमेंट का साल है अकॉर्डिंग टू द बाइबल, अकॉर्डिंग टू हिब्रू स्क्रिप्चर्स। ये जो है अदालत होना है, जजमेंट का और सख्त साल है, यानी कि कह सकते हैं कि ऐसा कि या तो आर या फिर पार, ऐसे कहते हैं या आर या पार निकल गए रह गए। तो इसको मैं यूं भी लेती हूँ कि ये क्या रैप्चर से मुराद है, ऐसी अगर हम बात करते हैं। आपने सही फरमाया, रैप्चर ही एक ऐसी मतलब कि हमें वो उम्मीद है, रैप्चर यानी उड़कर पलक झपकते ही, यानी उड़ जाना या उड़ के जाना आसमान पे, और लेने वाला जो आ रहा है उसका भी उनके साथ लिंक है। रैप्चर अकेले नहीं हो जाएगा, रैप्चर भी है कि जो लेने वाला दुल्हा है अपनी दुल्हन को लेके जा रहा है और दुल्हन को अपनी तरफ वो खींच रहा है, अपनी तरफ बुला रहा है, और जो खुद उड़ के गया है वो अपनी दुल्हन को भी उड़ा के लेके जा सकता है। ब्यूटीफुल, परफेक्ट सरफराज, मतलब इससे बढ़िया क्या मतलब मुझे जवाब मिल सकता है। जैसे दूल्हा मैग्नेट की तरह अपनी दुल्हन को लेके जाने के लिए तैयारी में लगा हुआ है, इसी तरह से व्हाट्सएप और गूगल जो है अपनी दुल्हन को अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है। हाँ,
बड़ी अच्छी बात की, 2 दुल्हनें तैयार हो रही हैं। हाँ। एक दूसरी दुल्हन है जो 5 कुंवारियों की तरह इधर की है, और वो दुल्हन भी है जो मतलब के अपने मगन है, कंप्यूटर पे ही है, मतलब हैंडसेट पे ही है सारा दिन। वो खुदा को, अपने दूल्हा को याद ही नहीं कर रहे। वो इतना डिस्टर्ब माइंड ऐसे लोगों का हो गया है जो एडिक्टेड हो गया अपने हैंडसेट से, सारा दिन देखते रहती हैं बस, इधर से चैटिंग उधर से, यानी कि इन अदर वर्ड्स उनको जो है गूगल ने ये नेटवर्किंग जो हो रही है या कंप्यूटर जो उनका दूल्हा कंप्यूटर है उनके, हाँ, ये चीजें उनको इतनी अट्रैक्ट कर रही हैं, यू नो। इमेजिन करें कि आपको हर 20-30 सेकंड के बाद किसी और का ख्याल आपके ऊपर इम्पोज किया जा रहा है, किसी और का सोच या उसकी लाइकिंग जो है आपके फोन पे आ रही है, और अब फौरन फेसबुक को शायद ना देखे, व्हाट्सएप पे आ रही है, तस्वीरें आ रही हैं, वीडियोस आ रही हैं, एवरी 20-30 सेकंड्स आपके माइंड में ये गार्बेज की तरह चीजें फेंकी जा रही है। अब आप क्या सिलेक्ट उसमें करेंगे, आपको टाइम ही नहीं मिल रहा। जब तक तो शाम खत्म होती है या दिन खत्म हो जाता है, इंसान इतना थक जाता है, कहाँ उसने खुदा को टाइम देना है, कहाँ उसने अपने फैमिली को टाइम देना है, कहाँ उसने अपने प्यार करने वालों से प्यार करना है। इट्स ट्रू इज़न्ट इट? जब इतना कुछ जो दिमाग में दूसरों की वजह से वो टेलीफोन के जरिए आ गया, तो वो माइंड में, मुझे नहीं पता आपके माइंड में शायद ना रहता, मुझे तो कोई छोटी सी कोई ऐसी, मैं देख लूँ ना, सरफराज को पता है, कोई ऐसी मर्डर मिस्ट्री भी, कोई थोड़ा सा भी क्लिप देख लूँ तो मुझे महीना मेरे इरेज करना मुश्किल हो जाता है। मैं डरती हूँ, टीवी कोई ऐसी भी चीज देख लूँ ना, पता है ना आपको, फिल्म भी कोई लगी हो तो मैं डर जाती हूँ। मैं अक्सर जो है न्यूज देखता हूँ, ऊपर जाता हूँ तो कभी कभी ना कोई ऐसा उसमें कोई खून लड़ाई हो रही है तो पैम फौरन कह दे ये क्या लगाया, हाँ। और मैं कहा ये लगाया नहीं, मैं तो फ्लिक करके ऊपर की तरफ। इस बात पे रियली मैं कहती हूँ कि सरफराज कहते तेरे कान बड़े पतले हैं, बड़ा सुन लेती। ये क्या लड़ाई हो रही है, क्यों ये कत्ल कर रहा है? मैं तो टीवी को ऊपर चेंज करके ऊपर की तरफ न्यूज ढूंढ रहा हूँ, और कहते ये बीच में 1 सेकंड का वो समझिए कि मैं इस कत्ल को या कारोबार, ये जो लड़ाई झगड़ा टीवी के ऊपर हो रहा है, मैं लगा के देख रहा हूँ। तो ऐसा नहीं, तो पैम एकदम इसके कान खड़े हो जाते हैं कि ये चैनल किस किस्म के हैं, यानी लड़ाई झगड़ा, कत्ल गारत, और दुनिया में अच्छा फिल्म ऐसी है तो वो झूठ है, सारी होती तो स्टोरी है, लेकिन उसमें ऐसा वो सच्चाई ऐसी बना के पेश की जाती है कि ऐसे लगता है कि वो ट्रेंड कर रहे हैं असल में। सही बात, असल में किसी ना किसी तरीके से अपनी तरह बना रहे हैं साइकोलॉजिकली, वो लोगों को ट्रेंड करें कि ये भी कर सकते हो आप। हाँ। सुसाइड करने के तरीके बता रहे हैं, सही बात है, कत्ल मारने के तरीके बता रहे हैं, इवन होमोसेक्सुअलिटी के वो जो है 13-14 साल के बच्चे को पूछो, अब उनको ऐसे स्कूलों में तैयार कर रहे हैं, हाँ। कि वो कहते हैं कि ये नॉर्मल है, ये बुरा नहीं है, अगर किसी की फीलिंग्स है, अगर वो ऐसा है बनता है बड़े होकर तो उनका कसूर नहीं है। बच्चे अब इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं, जो इमेजिन करें कि इसका मतलब है जो दुनिया का जो गॉड है, जो दुनिया का रब है, वो आपको तराश रहा है, आपको शेप कर रहा है, आपका दिमाग आपके लिए बना रहा है, आपको क्या खाना चाहिए, क्या पहनना चाहिए, क्योंकि जब सारा दिन फोन पे रहना, कुछ भी वो चीज चाहिए फौरन उस पे देखते हैं, ये इसका क्या। आपने एक क्लियर कर दे, जो पीछे भी पहली दफा भी कहा दुनिया का रब, असल में दुनिया का रब है, हम क्लियर करते हैं, बाइबल में लिखा है शैतान जो है वो दुनिया को अपने कब्जे में लिया है, तो वो भी बादशाह कहलाता है, वही उसके कब्जे में है, तो वही उनको चला उठा बिठा और सब कुछ करवा रहा है लोगों को। पैम जी, एक दिन छुट्टी होती थी कि चर्च चले जाए लोग, अब चर्च संडे को भी शिफ्ट वर्क लगा दिए, तो खुदा से, यानी खुदा की रासबाजी और बरगुजीदगी से, खुदा के अहकाम से, हुक्मों से दूर इंसान को रखा जा रहा है, ताकि आप इतना गहमा गहमी यानी कंप्यूटर के कामों में। और पैम रात को देखो आप, शीशे की इतनी बिल्डिंगें बनी है, रात लोग बैठे कंप्यूटर पे लगे हुए हैं, बैठे हुए हैं। सही बात है, और उनको सोने नहीं दे रहे 24/7। अगर अब ये प्रॉब्लम हो रहा है कि अगर प्रॉब्लम ये हो रहा है कि अगर अमेरिका बिजनेस नहीं करेगा, वो सारी रात नहीं जागेंगे, 7 दिन नहीं जागेंगे तो चाइना जागेगा, चाइना जागेगा तो वो तरक्की करेगा। ये तो जैसे दुकानदारी आजकल होगी कि जितने ज्यादा घंटे जागते रहो, 11-12 बजे तक भी लोग दुकान खोल के बैठे रहते हैं, तो जो भी ज्यादा बैठा रहेगा वो ज्यादा पैसे कमाए। तो इसका मतलब है कोई ना कोई तो अपनी तरफ आप ले रहा है
किसी ना किसी को। Yes. तो इसमें ये सरफराज ने बड़ी अच्छी बात की कि एक तो हमारा दूल्हा है लॉर्ड जीसस, जिसने हमें मतलब कोई हमसे प्राइस नहीं लिया, जिसने हमारी कोई सेहत को नुकसान नहीं दिया और फिर हमें निजात देता है। या जीसस ने हमारे ऊपर कोई ऐसी पेनल्टी लगाई हो, अगर ऐसा करोगे तो फिर मैं आपको खुदा के पास लेके जाऊंगा या आसमान पे हेवन में जगह दूंगा। तो अब ये देखिए इस दूल्हे में और जो दुनिया का दूल्हा है, जमीन आसमान का फर्क है। जो शैतान यहाँ का दूल्हा बना हुआ है, लोगों को बड़ा कंफर्ट दे रहा है, लेकिन अ टाइम इज कमिंग सरफराज, ये सब कुछ जो आहिस्ता आहिस्ता अपने स्नेर में वो ले चुका है। जिन बच्चों की जिंदगी ही कंप्यूटर से शुरू होती है और दिन शुरू होता है इसी पे खत्म होता है, उनके लिए ये लाइफ लाइन बन गई है सरफराज। और जैसे ही ये एंटी क्राइस्ट इनसे लेगा तो ये बच्चे जो है ये मर जाएंगे। वाह, आपने जो मेरे मुंह की बात आपने छीन ली, क्योंकि इनको इतना आदी कर दिया जाएगा जैसे सिगरेट का आदी कर दिया गया। सही बात है। तो एक हमारा दोस्त था तो ना सिगरेट फ्री देता था लड़कों को। तो मैंने कहा भी ये नौजवान बच्चे हैं तो सिगरेट लगा के उनको कहता सिगरेट चाहिए, और कहता जी हाँ जी चाहिए, ये ले सिगरेट, ये ले। मैंने कहा भाई ये फ्री सिगरेट क्यों बांट रहे हैं? कहता एक दिन ये भी लेके आएंगे मेरे को, जब ये आदी हो जाएंगे तो फिर मैं इनसे मांग करूंगा। ये सबको लगाने वाले शैतान मौजूद होते हैं जो ड्रग लगाते हैं, सिगरेट्स लगाते हैं और बहुत सारी नशे की चीजें बेचते हैं, वो फ्री पहले देते हैं। जब वो आदी हो जाते हैं फिर उनसे कहते हैं कि अब आप लाओ हम भी पिएंगे। ठीक है, तो इसका मतलब है दो किस्म की जो जिंदगी है, मतलब दो किस्म के जो कहते हैं अपने आप को, एक हमें पता है कि लॉर्ड जीसस है जिन्होंने हमसे कोई पैसा नहीं मांगते, हमारे लिए वो हमारा कोई नुकसान नहीं करते, लेकिन बाइबल में लिखा है कि हमारे पैदा होने से पहले ही उन्होंने हमारी खातिर अपनी जान दे दी ताकि हम बच जाएं। तो ये दूल्हा जो है जो वापस आने वाला है, जो हमारे लिए जगह तैयार कर रहा है, वो हमारा नुकसान नहीं करता, बल्कि हमें हमेशा की जिंदगी देकर और हमें इस तरह से हमारी जिंदगी को बनाता है कि हम दूसरों को भी उसके पास ला सकें। अब जो शैतान है, जो दूल्हा जो है काउंटरफिट है, जो नकली है, जो कंफर्ट देता है, उसने ऐसी आदतें डाल दी। इट्स वेरी सीरियस व्हाट यू सेड कि स्मोकिंग कैंसरस, यानी कि इतनी बीमारियां उसे लगती हैं, तो क्या इससे नहीं लग रही? अब ये कंप्यूटर जो है ये भी एक नशा बन गया है जी। अगर आप इसको छीन लेंगे तो लोग कहेंगे भाई मुझे प्लीज दे दे, मुझे थोड़ी देर के लिए अपना टेलीफोन, आजकल मांगते प्लीज थोड़ी देर के लिए मुझे टेलीफोन दे दे। तो ये मांगे कर, ये एक ऐसा नशा कंप्यूटर है और इसकी जो जितनी भी और बहुत सारी चीजें, देखो हम बेड में लेके जाते तो कई लोग बिल्कुल अपने पिलो के पास रखते हैं, इसकी सारी रात कितनी रेजर्स आती है, कितना कैंसर लोगों को हो रहा है, कितने लोग मर रहे हैं, यंग बच्चों को हार्ट अटैक हो रहे हैं, ईयर इन्फेक्शन हो रहा है, उनके ईयर प्लग्स लगा के रखते हैं हर वक्त, कॉन्स्टेंटली माइंड को रेस्ट नहीं वो करने दे रहे, सोर भी रहे होते तो पी कुछ बजता है, कुछ अलर्ट होता है मैसेज का, फौरन उठ के देखते, खोल के फिर रखते, फिर सोच। हम ऐसी एज पे कभी सोच नहीं सकते थे कि हमें कोई डिस्टर्ब भी करे। तो ये कहने से बात है कि इसकी इतनी एडिक्शन हो जाएगी कि जो है हलाकत की तरफ लेके जाएगा। लेकिन आज हम देखना चाहेंगे, नबूवत का प्रोग्राम है, तो इज़ाया 45 की जो नबूवत हुई है उसको हम देखेंगे कि कैसे आजकल के दौर में वो कैसे फिट हो रही है। लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल वी गोना लुक एट इज़रा चैप्टर 1 वर्स 7 to 11। ओल्ड टेस्टामेंट में इज़रा की किताब है, चैप्टर 1 वर्स 7 to 11। क्योंकि जो हमारे सो कॉल्ड लीडर्स जो सामने हैं, जो इस दुनिया को शेप करने में, दुनिया को निखारने में, बिगाड़ने में, संवारने में जो एक लीडर्स हैं, यानी कि बहुत सारे लोगों के आइडियल हो सकते हैं। लेकिन आज हम देखेंगे, फिर से हम वापस चलेंगे डोनाल्ड ट्रंप की तरफ और टेरेसा मे, जिनको सडनली पूरे बरतानिया को एकदम शॉक करके रख दिया जब उन्होंने कहा कि जून में इलेक्शन होंगे। सो आई एम श्योर कि हम भी सोचते हैं कि क्या हुआ अंदर घर में कि हमारी प्राइम मिनिस्टर को एकदम सडनली इतनी जल्दी इतने शॉर्ट नोटिस पे जो है इलेक्शन करवाना है। सो नॉट दैट वी आर गोइंग टू पॉलिटिक्स बट ऑल दिस आर अलार्मिंग फॉर अस। एक मतलब कह रहे कि एक हमें वार्निंग मिल रही है कि एनी टाइम मतलब कुछ भी हो सकता है। बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात की कि ये इलेक्शन ऐलान तो हो गया, लेकिन एकदम क्या तब्दीली आएगी बरतानिया में ये कोई भी नहीं जानता। अच्छा, या फिर इस तब्दीली को पहले से इन्होंने पकड़ा हुआ है
اور وہ تبدیلی لانا اب چاہتے یہ بات ہے, یہ بھی ایک پروگرام سیپریٹ ہمیں کرنے کی ضرورت پڑے گی, کیونکہ یہ بھی جو ہے اب ان کا جو ہے طلاق چل رہا ہے. اب برطانیہ کا جو ہے وہ ڈیورس چل رہا ہے یورپ کے ساتھ, اور اس میں سفرز ایسی مطلب جب سائن کیا تھا اس میں یہ تھا کہ جو اس کو چھوڑے گا اس کو اتنی پینلٹی لگے گی, اس میں سے جو نکلے گا. تو کتنے بلینز ملینز جو بھی کی تو ملینز کی بات ہے کہ ان کو اتنی پینلٹی لگے گی جو اسے چھوڑے. اس کا بھی ایک عرصہ ہوتا ہے, ٹائم ہوتا ہے, اتنا سال آپ نے رہنا, اگر اس سے پہلے آپ چھوڑتے ہیں تو یہ ہوگا. لیکن 40 پورے سال کے بعد جو ہے بریگزٹ ہوا, ٹھیک ہے, برطانیہ نے چھوڑا, اب ان کو پینلٹی لگے گی. اب اس کا بھی پروسیجر جو ڈیورس کریں گے یہ اس سے 2 سال لگیں گے. اب جب ڈیورس ہوتا ہے تو اس میں جو بھی ہوتا ہے اس کو بانٹا جاتا ہے کہ ہسبینڈ کو ملے اور وائف کو بھی 50-50 ملے, جو ملا جو بھی ہوتا ہے. کہتے ہیں ڈیورس تو بہت جلدی ہو جاتا ہے, ڈیسیجن تو لے لیتی بھی میں نے ڈیورس کرنا ہے, لیکن اس کے بعد جو گند اور جو کمپلیکیشنز آتی ہیں وہ اسے کہتے ہیں کہ بیٹر کے چپ کر کے بیٹھے رہتے ہیں. تو اب یہ بریگزٹ کے لیے جو ہے, جو ٹریزا مے کے لیے اندر کیا کھچڑی پک رہی ہے خدا باپ ہی جانتا ہے, لیکن وہ عورت بہت اسٹرانگ ہے, ہمیں اس کے لیے دعا کرنی چاہیے کیونکہ وہ اس کے جو ارادے ہیں اچھے ہیں, نیک ہیں, اس ملک کو بچانے کے لیے ہیں, اور وہ comes from a good family اور فیملی ویلیوز کو وہ جانتی ہے. تو ٹریزا مے کے ساتھ ہم پورے کھڑے ہیں, ہمارا پورا سپورٹ ہے, کیونکہ ہم دعاؤں میں سپورٹ کریں گے. بے شک شاید اور کسی طریقے سے نہ کر سکیں, لیکن جو کرسچنس ہیں ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ اس کنٹری کو سیف رکھنا جو ہے صرف ہمارے پرائم منسٹر کا کام نہیں ہے, لیکن ہم نے مل کر جو ہے اس ملک کو سیف رکھنا ہے. تو اس کا مطلب ہم چرچز میں دعا جب کریں تو ہم اپنے پرائم منسٹر کے لیے ضرور دعا کروں گی. آج عزرا کا میں حوالہ پڑھتا ہوں, پہلا باب پڑھتا ہوں, اس میں خورس بادشاہ کا یہودیوں کے اپنے وطن واپس کرنے کا فرمان ہے, اور یہ اس کی جو اس کی تفسیر ہے, ٹھیک ہے نا, وہ کہ اصل میں خورس ہے کون تھا, تو ہمیں پتہ لگے گا کہ خورس جو ہے وہ بڑا ایک ہمدرد قسم کا بادشاہ تھا. اور یہاں پہلے پڑھ لیتے ہیں تاکہ ہم یہ دیکھیں کہ اس نے اسرائیلیوں کے ساتھ کیا کیا. یہاں لکھا ہے, اور شاہ فارس خورس کی سلطنت, شاہ فارس خورس کی سلطنت کے پہلے سال میں, اس لیے کہ خداوند کا کلام جو یرمیا کی زبانی آیا تھا پورا ہو. خداوند نے شاہ فارس خورس کا دل ابھارا, سو اس نے اپنی تمام مملکت میں منادی کرائی اور اس مضمون کا فرمان بھی لکھا کہ شاہ فارس خورس یوں فرماتا ہے کہ خداوند آسمان کے خدا نے زمین کی سب مملکتیں مجھے بخشی ہیں. اب یہ فاتح مند ٹھیک تھا, فاتح تھا, بڑی اس کے دور دور تک بہت سارے دنیا کے پتہ نہیں کتنی کنٹریز اس کے انڈر تھی. اچھا, اور اس کو مطلب کہ فخر تھا, اور اس نے اس لیے ان الفاظ میں کہا کہ زمین کی سب مملکتیں مجھے بخشی ہیں, اور مجھے تاکید کی ہے کہ میں یروشلم میں جو یہودا میں ہے اس کے لیے ایک مسکن بناؤں. بس تمہارے درمیان جو کوئی اس کی ساری قوم میں سے ہو, اس کا خدا اس کے ساتھ ہو, اور وہ یروشلم کو جو یہودا میں ہے جائے, اور اسرائیل خدا کا گھر جو یروشلم میں ہے بنائے. خدا وہی ہے. تو اس کے جو معنی ہیں ہمیں نکلتے ہیں کہ جو یروشلم کو بنائے, اور آگے بریکٹ میں دیا خدا وہی ہے. چوتھی آیت میں پڑھتا ہوں, اور جو کوئی کسی جگہ جہاں اس نے قیام کیا باقی رہا ہو تو اسی جگہ کے لوگ چاندی اور سونے اور مال اور مویشی سے اس کی مدد کرے, اور علاوہ اس کے وہ خدا کے گھر کے لیے جو یروشلم میں ہے رضا کے ہدیے لائے, اپنی مرضی کے ہدیے, رضا, ہاں جی, جو خدا چاہتا ہے ان سے رضا کے ہدیے لائے. تب یہودا اور بنیامین کے آبائی خاندانوں کے سردار کاہن اور لاوی اور وہ سب جن کے دل کو خدا نے ابھارا اٹھے کہ جا کر خداوند کا گھر جو یروشلم میں ہے بنائیں, اور ان سبوں نے جو ان کے پڑوس میں تھے علاوہ اس کے سب چیزوں کے جو خوشی سے دی گئی, چاندی, برتنوں اور سونے اور اسباب اور مواشی اور قیمتی اشیاء, ان کی مدد کی. 7ویں آیت, اور خورس بادشاہ نے بھی خداوند کے گھر کے ان برتنوں کو نکلوایا. اچھا, جو پرانے وہ سیری سے لے کے آئے تھے, لوٹ مار ہوئی تھی وہاں سے, جب ہیکل کو توڑا گیا یعنی لوٹا گیا, وہاں سے برتن چوری ہوئے, ان کو نکلوایا جن کو نبوکت نظر یروشلم سے لے آیا تھا. بات کھل گئی کہ بابل کا جو بادشاہ تھا نبوکت نظر, اس نے جب حملہ کیا تو اس نے ہیکل کے جو اس کی فوج نے ہیکل کے برتن جو اتنے سونے چاندی یہ وہ ساری چیزیں لوٹ کر وہ بابل کو لے گیا تھا. اور یہ جو خورس ہے
اس نے ان برتنوں کو نکلوایا، ٹھیک ہے، اور یروشلم لے آیا تھا اور اپنے دیوتا کے مندر میں رکھا تھا نبوکد نظر نے۔ انہی کو شاہ فارس کورس نے خزانچی متردات کے ہاتھ سے نکلوایا اور ان کو گن کر یہودا کے امیر شیش بزر کو دیا، اور ان کی گنتی یہ ہے: سونے کی 30 تھالیاں، چاندی کی 1000 تھالیاں، اور 29 چھریاں، اور سونے کے 30 پیالے، اور چاندی کے دوسرے قسم کے 410 پیالے، اور قسم کے برتن 1000۔ سونے اور چاندی کے کل ضروب 5400 تھے۔ کتنے برتن تھے؟ 5400 برتن، جو نبوکد نظر حملہ کر کے ہیکل سے اٹھا لایا تھا اور ان کو رکھا ہوا تھا۔ یہ جو خورس نے ان کو نکلوایا، اور پھر شیش بزر جو یہودیوں کا جو خزانچی تھا، شاہ فارس خورس کے خزانچی متردات کے ہاتھ سے نکلوایا، اور ان کو گن کر یہودا کے امیر، جو یہودا کا امیر تھا شیش بزر، ان سبوں کو جب اسیری کے لوگ بابل سے یروشلم کو پہنچائے گئے، لے گئے واپس، اور ان کو یہ برتن خورس نے دے دیے کہ آپ ہیکل کو جا کے تعمیر کرو، میں آپ کی مدد کروں گا، اور پھر یہ برتن جو چوری ہوئے تھے یہ آپ کو واپس کر دیے جاتے ہیں۔ لیکن جب اس کی ہسٹری پڑھتے تو یہ کون ہے اصل میں؟ ٹھیک ہے، اچھا اب جو ہے میں یہ ویری انٹرسٹنگ تھا، میں دیکھ رہی تھی جینیسس چیپٹر 25-23 میں جو ہے یہ جو 2 نیشنز جو ان کا ذکر کیا، مطلب اب میں بات لانا چاہتی ہوں، سائرس ہے تو یہ ماڈرن ڈے کا یہ کون سا ہو سکتا ہے کہ جو کچھ نہ کچھ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ماڈرن ڈے سائرس کنگ جو ہے۔ تو تھوڑا سا میں بتاؤں گی، مجھے ہنسی بھی آئی یہ پڑھ کر کہ جو ہے اساد کو بھی کہتے ہیں کہ یہ بھی اسی کے پاسبل ہے، یہ بھی پاسبل ہے، لیکن یہ ٹوٹل ڈیفرنٹ ہے، یہ ہمدرد نہیں ہے، لیکن بہت سارے یہ ہمدرد قسم کا بندہ پڑھ سکتے ہیں کہ یہ جو obviously جو اساد ہے he is not a very strong، کہتے ہیں کہ مسلم بھی نہیں ہے، اس میں بھی جو ہے اس کے بارے میں کافی کچھ لکھا ہوا ہے کہ is not very strong، سیکولر قسم کا بندہ ہے، ہاں جی بالکل۔ تو اس کے لیے بھی اس کے کارٹون بھی بلکہ بنائے ہوئے ہیں، تو اس کو بڑا کچھ کہا جاتا ہے۔ But let's come back to the prophecy that we want to discuss today is کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کو کیا وہ سائرس ہے یا پھر نیبوکدنیزر ہے؟ یہ تو آئیڈیا لگا سکتے ہیں اور کوئی نتیجہ نہیں نکال سکتے۔ تو جیسے ہم نے پڑھا کہ 7 to 11 تک ہم نے پڑھا ہے، کیونکہ ساری دنیا جو ہے وہ دیکھتی ہے، اور خاص طور پہ جو باڈی آف کرائسٹ ہے وہ یونائٹڈ ہے اس بات میں، کیونکہ خدا کا کلام پہ ایمان رکھتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، اور دعا بھی جو وائٹ ہاؤس میں اب شروع ہو گئی ہے، اور ان کے واقعی ویری سیریسلی جب دیکھا جائے تو بڑی سیریسلی مطلب اپنے فیتھ کو جو ہے انہوں نے سامنے رکھا ہے۔ بے شک ان کی سیلری 400,000 ہے، لیکن اس کو بھی وہ لینے سے انہوں نے انکار کیا ہے، دعا میں بھی یقین رکھتے ہیں۔ پوری چرچ جو ہے obviously everybody was shocked کہ کیسے یعنی کہ شوق نہیں کہہ سکتے، خوش تھے کہ خدا نے ان کی دعا کو سنا، کیونکہ جو ان کے اپوزٹ میں کھڑی تھی ہیلری کلنٹن، مطلب بہت کچھ اس نے کوشش کرنے کی کہ وہ مطلب آ جائیں، لیکن خدا نے یعنی کہ ان کو چوز کیا۔ اور ان سے پہلے کہ یہ ان کی سلیکشن ہوتی ہے ایز اے پریزیڈنٹ، ان کو جب بلایا گیا تو چرچز میں، ایک چرچ میں خاص طور پہ تلیت، ان کو پریئر شال بھی پہنایا گیا، اور جسے جوئش پریئر شال کہتے ہیں، ڈیٹروئٹ چرچ میں بھی پہنایا گیا۔ یہ بھی بہت، یہ مطلب سیکولر میڈیا نے نہیں دکھایا، لیکن کرسچن ورلڈ میں یہ بہت خوبصورت بات لگی اور اس کا بہت چرچا ہوا۔ سو کہتے ہیں کہ ہم اسے دیکھیں کہ کیا کہیں کہ یہ جو بے شک بہت ساری اسٹرگلز بھی ہو رہی ہیں، بہت کچھ ہو رہا ہے، کنفیوژن بھی ہے، اور چرچ والے بھی سوچ رہے ہیں کہ بلیو کریں یا نہ کریں، مطلب اس کو دیکھنے کے لیے جیسے آپ نے کہا کہ وہ ایوریبڈی از اسٹرگلنگ اینڈ ونڈرنگ کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے کیا یہ سائرس ہو سکتے ہیں یا نیبوکدنیزر ہو سکتے ہیں۔ سائرس جس نے پرانا چیزیں نکال کر یعنی یاد اپنی تازہ کی، اور نیبوکدنیزر تھا جو چوری کر کے لایا تھا۔ بالکل، دونوں شخصیتوں کو آپ نبوکدنیزر کی جو ہسٹری پڑھے اور اس کی جو چال چلن تھا وہ ہمیں پتہ لگتا ہے، اور جب خورس کا پڑھتے ہیں اس کا چال چلن فرق لگتا ہے۔ نبوکدنیزر کا اس مطلب کہ خدا کی قوم کے ساتھ کیا سلوک تھا، اور خورس کا
جس کی بات ہم کر رہے ہیں اس کا سلوک کیا تھا، جی، ٹھیک ہے نا. جی. اب جو اگر تو اس کی قوم کے ساتھ وہ پازیٹیولی یہ چل رہے ہیں، پازیٹیو کریں گے تو پھر خورس ہو جائیں گے. اگر وہ نہیں ہوں گے تو اسیری میں جو لے جائیں گے، قیدی بنا کے لے جائیں گے، تو پھر نبوکد نظر کی ہمیں شکل ان میں نظر آئے گی. لیکن یہ جو کلام ہے وہ سارا اولڈ ٹیسٹمنٹ اور یہ پروفیسی جو پیشن گوئیاں ہیں وہ خدا کے قوم کے لیے اور خدا کے کام کے لیے، خدا کے بیٹے کے آنے کے لیے، نجات دہندہ کے لیے، یہ ساری بائبل مقدس میں لکھی گئی ہیں. لیکن اگر میں خورس کی جو تفسیر اس کی پڑھوں کہ وہ کیسا شخص تھا تو پھر ہمیں پازیٹیو لگے گا کہ یہ خورس جیسا ہے، تو اس کا مطلب کہ یہ ان کی طرف، اسرائیلیوں کی طرف اس کا رخ. صحیح بات ہے. اب جو کئی لوگ کہتے ہیں کہ جھکاؤ ہوگا، جی ہاں ایگزیکٹلی، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے کہتے ہیں کہ بھی اس کی بڑی زندگی ایسی تھی ویسی تھی، لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں خداوند جن کی زندگی میسی ہوتی ہے اس میس کو کلین کر کے میسج میں بدل دیتا ہے. تو کہتے ہیں کہ یہ ایسا ہو سکتا ہے، خداوند کی اس میں تعریف ہو، تمجید ہو. لیکن اب ہم دیکھیں گے اس کنفیوژن کو جو ہمارے سامنے ہے، کیا یہ جیسے حوالہ میں پڑھا ہے یا نبوت اس میں کہاں فٹ ہوتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے کیا وہ سائرس ہے یا نیبوکدنیزر. اور صفحات نے بڑی اچھے طریقے سے بتایا کہ یہ صحیح بات ہے. سوال تو اب یہ اٹھتا ہے کہ جو پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئے کیا سائرس کی طرح کام کریں گے یا نیبوکدنیزر کی طرح. اب ان کے 100 days بھی اوور ہو گئے، کمپلیٹ ہو گئے، ہونے والے کیا ہو گئے ہیں، تو 100 دن انہوں نے لیا تھا، بہت کچھ کرنے والے تھے. اچھا چلے، اگر آج ہمیں بتائیں کہ سب سے پہلی بات آپ نے پہلے ہی کہہ دی کہ ان کا جو پیار ہے، جو رشتہ ہے یروشلم کے ساتھ خاص طور پہ وہ کیسا ہے، تو اس سے تھوڑی سی کنفرمیشن اور دل کو ٹھنڈک بھی ملتی ہے. اور جو ربائی بھی ہیں وہ بھی اس بات سے خوش اور سہمت ہوتے ہیں کیونکہ بائبل کوڈ میں بھی ان کا کافی ذکر آتا ہے اور کہ ہو سکتا ہے کہ یہی ہوں اور پیوٹن کے ساتھ مل کر یہ تھرڈ ٹیمپل بنوا سکتے ہیں. تو خداوند کی تعریف کرنے سے ہمیں اچھا لگتا ہے، تعریف کرنے سے. اور جبکہ لیڈرز جو دنیا کے ہوں، جو ریپرزینٹ کر رہے ہوں اپنے ملک کو، سپر پاور کو، اگر وہ خداوند کی تعریف کریں تو اور بھی اچھا لگتا ہے. سفرز آپ سائرس کے بارے میں بتائیں کہ وہ کیسے خدا نے اسے چوز کیا، سلیکٹ کیا، حالانکہ وہ نان جوئش تھا، بالکل باہر کا، غیر قوم کا تھا اور غیر اسرائیلی تھا، اور خدا نے کیسے اس کو جو تھا غیرت دی اور کیسے اسے چوز کیا. آپ پلیز. اور یہ پیم اصل میں یہ فارس کا، لیکن اس کے ساتھ ہوا کیا تھا؟ فارس کی بات ہے. فارس مطلب کہ اب فارس ایران کے علاقوں میں سارا علاقہ جو بہت بڑا علاقہ فارس کا علاقہ کہلاتا تھا. تو جو پرشیا، تو فارس اصل میں پرشیا ہی تھا. اور یہ قدیم پرشیا کو جو خرس کہتے ہیں، تو یہ ہم کہتے ہیں شاید فارس اصل میں جس کے متعلق ہم نے یشعیاء نبی کے صحیفے میں پڑھا کہ اس کے وہ یروشلم میں ہیکل کی بحالی کا ایک وسیلہ بنے گا. یہ پروفیسی کی گئی تھی کہ خدا اس کو استعمال کرے گا کرنے کے لیے، اور اس کے دل کو نرم بھی کیا. جب ہم آگے پڑھیں گے اور یہ یسایہ کی نبی کی جو کتاب ہے 44واں باب اور اسی 28واں یعنی 44 چیپٹر ورس 28، جس کے متعلق خدا کہتا ہے کہ وہ میرا چرواہا ہے. یہ بہت بڑی بات کی ہے. خدا ایسے شخص کو کبھی نہیں اپنا چرواہا کہے گا یا میں نے اس کو چنا جو اس کا کام ہی نہ کرے. ٹھیک ہے نا؟ اس کو اس کا مطلب خاص کام کے لیے اس کو چنا گیا تھا کہ اس کے اندر ایک ابیلٹی ہے تھی، اس کے ہاتھ میں تھا. یا پھر اسرائیلیوں کو جنگ کرنی پڑتی اس سے سب کچھ کرنے کے لیے، یا پھر خدا کوئی آفتیں لے کے آتے ہیں جیسے مصر میں آئی تھی قوم کو چھڑانے کے لیے. ایسا نہیں کیا، خدا نے اسی کا دل بدل دیا اور اس کو استعمال کیا. کہتا ہے کہ یسایہ 44 میں جس کے متعلق خدا کہتا ہے وہ میرا چرواہا ہے جو خدا کا ممسوح ہے، جو یہودیوں کو بابل کی اسیری سے رہا کرے گا. بابل کی اسیری سے رہائی ہوگی. ٹھیک ہے نا؟ اب یہ بادشاہ ایک کھڑا کیا ہے جو بابل کی اسیری، جو نبوکد نظر کے زمانے میں اسیر کر کے لے گئے تھے، ان کو چھڑا کے یہ واپس لائے گا. اور یہ خدا کا حکم ہے، خدا کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ بابل کی اسیری سے رہا کرے گا. وہ خدا کے منصوبے کا اعلیٰ کار ہوگا، یعنی وہ اس کو کمپلیٹ کرنے والا، اس کام کو وہ اعلیٰ ہوگا، اس کو یوز کیا جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا، یسایہ 45:1 میں لکھا ہے کہ خورس بادشاہ نے 539 یعنی 539 میں یسوع مسیح سے پہلے، ٹھیک ہے، ان کی جو پیدائش ہے میں بابل کو فتح کر لیا. اب یہ بات ہے کہ پھر خداوند نے جس کے متعلق کہا، خدا نے پھر جس میں اسیر گئے تھے اس کو بھی فتح کروا دیا.
سو خورس نے بابل کو فتح کر لیا جہاں خدا کے اسیر اور خدا کے لوگ قوم اسیری میں رہ رہے ہیں. انڈرسٹینڈ؟ تو خدا نے جب اس کو کہا کہ یہ میرا ممسو ہے پھر اس کو کھڑا کیا, جو یہ میرا چرواہا ہے اس کو کھڑا کیا تاکہ چرواہا ہوتا کہ وہ بھیڑوں کو لے آئے, بھیڑوں کی نگہبانی کر لے کے جائے, ان کو لے کے آئے. تو یہ جب چرواہا کہا گیا تو بابل کی سیرے سے ٹھہر کرے گا, وہ خدا کے منصوبے کا اعلیٰ کار ہوگا. یسایہ 45:1 میں لکھا ہے خورس بادشاہ نے 539 قبل مسیح میں بابل کو فتح کیا اور اپنے عہد کے پہلے سال ہی سب سے جو خدا نے اس کو تیار کیا تھا اس نے اپنی حکومت میں جب فتح کر دیا بابل کو, اور اس نے پہلے سال ہی ہیکل کی تعمیر نو کا حکم صادر کر دیا, حکم دے دیا کہ ہیکل نہیں بنائی جائے. اچھا اگر یہ this is very good, اگر ہم دیکھیں 44:28 عزایہ تو اس میں خداوند جی اس کے مطلب اس کو جو کہتے ہیں اسے وہ کام بھی لیں گے, اور کیا کام وہ لیں گے. تو اگر ہم ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف بھی دیکھیں, اگر اس کو ایک سمجھ ہے کہ ایک اپوسل کا یا پروفٹ کا, ٹیچر کا یا پاسٹر کا, ایونجلسٹ کا کیا کام ہوتا ہے, اگر وہ اس حوالے کو لے کر وہ چلے گا تو نیچرلی جو ہے سرفراز وہ خدا نے اس کو ایک گفٹ دیا ہے جسے وہ استعمال کر سکتا ہے. تو سائرس میں بھی کوئی ایسی خاصیت تھی, بے شک وہ یہودی نہیں تھا, غیر قوم کا تھا, لیکن اس میں کچھ ایسی بات تھی کہ خدا نے جو اس کو اس کے اندر رکھ دی اور اس کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا. سو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ خداوند ہر ایک سے پیار کرتا ہے, جو خدا ہے اپنی ہر مطلب جو انسان کو انسانیت کے لیے وہ پیار کرتا ہے, اسے استعمال کر سکتا ہے. انسانیت کے لیے, انسانوں کے لیے وہ کسی بھی شخص کو خدا استعمال کر سکتا ہے. تو سائرس کو جو تھا جس پوزیشن میں خدا نے رکھا اس کو کیا مطلب خدا آج ڈونلڈ ٹرمپ کو اس طرح سے استعمال کر سکتا ہے. تو یسایہ 44:28 میں خدا جی سائرس کے بارے میں کہتے ہیں, who says of Cyrus, he is my shepherd and he shall perform all my pleasure, saying to Jerusalem, you shall be built, and to the temple your foundation shall be laid. اب یہ ہے کہ جو 2 آیتیں اگلا حصہ ہے وہ فرق ہے, اور 28 آیت کا پہلا حصہ فرق ہے. اچھا, جو خورس کے حق میں کہتا ہوں, جو خداوند کی طرف سے کہ وہ میرا چرواہا ہو گیا, خداوند کی طرف سے کہا گیا, ٹھیک ہے نا, وہ میری مرضی بالکل پوری کرے گا. سو خدا جس کو خدا چن لے, اس کا مطلب خدا کی مرضی اور سائرس کی مرضی جو ہے, خدا کی مرضی سائرس کو ماننی اور سبمٹ ہونا ہے. تو جو خدا کہے گا وہ کرے گا, اور وہ بھی کرے گا. بے شک سائرس کو نہیں تھا پتا کہ میں اسرائیلیوں کے لیے استعمال ہوں گا, لیکن خدا نے اس کو دل کو موم کر دیا, اس کو تیار کیا ہوگا خدا, یعنی ظاہری بات ہے ہولی اسپرٹ کے وسیلے سے اس کو تیار کر کے. اب یہ جس مقصد کے لیے تیار کیا گیا, وہاں کے لوگ کیا اسے ایکسیپٹ کر رہے ہیں, پہچان رہے ہیں؟ آگے پڑھتے ہیں, پہچانا ہوگا, کیونکہ یسایہ نبی کا صفت, چونکہ جب نبی کچھ لکھ دیتے تھے تو پوری قوم کے پاس یہ بات پہنچ جاتی تھی کہ ایک نبی ہمیں کہہ رہا ہے. تو یہ جو نبی جو تھے, یسایہ نبی تھے, جب وہ قوم کو کہہ رہے ہیں, لکھ کے دے رہے ہیں, اور ان کو پتہ لگتا تھا کہ ظاہری بات ہے ان کے سامنے یہ بات کھلی ہوگی کہ یسایہ نبی کہہ رہے ہیں, تو یسایہ نبی کی پیشن گوئیاں تو بڑی کمال کی ہیں. ہیلیلویا, اتنے خاص, اور میں اکثر اسپیشل نبی ان کو سمجھتا ہوں کہ جس کے ذریعے سے بہت ساری پیشن گوئیاں کی گئیں, اور مکتی داتا کی پیشن گوئی بھی انہیں کے وسیلے سے آئی. اور وہ جب کہتا ہے کہ جو خورس کے حق میں کہتا ہوں کہ وہ میرا چرواہا ہوگا, تو لوگوں نے سن لیا ہوگا بھی نبی نے کہا, اس کے منہ سے بات نکلی ہے, تو ہاں تو کوئی نہ کوئی پروفٹ یسایہ نے بات کی, تو یہ ضرور ہوگا. تو لوگوں تک, اور وہ کہتے ہیں وہ میری مرضی پوری کرے گا. خدا کہتا کہ میری مرضی پوری کرے گا. اب دوسرا حصہ جو ہے, اور یروشلم کی بابت کہتا ہوں کہ وہ تعمیر کیا جائے گا. یہ خداوند کہہ رہے ہیں, تعمیر کیا جائے گا, بلٹ کیا جائے گا. اور ہیکل کی بابت کہ ان کی بنیاد ڈالی, ہیکل کی بنیاد ڈالی جائے گی. لیکن جو پہلے حصے کی خداوند کہتے ہیں اس بندے کے سے ہوگی. اچھا, اب جو ہمارے ڈونلڈ ٹرمپ ہیں امریکہ کے, کیا یروشلم جو ہے ان کو, اگر ہم سائرس کی طرح کہیں, کیا اگر یہ ٹیمپل بنوائیں گے تو کیا ان کو پہچان رہے ہیں, ان کو ریکگنائز کر رہے ہیں؟ تو کہتے ہیں لیکن یہ سچ بات ہے کہ جو نیو سینڈرن ہے وہاں کی, انہوں نے ایکچولی ریسنٹلی رشین پریزیڈنٹ
बैलेट में पुतिन से प्रेसिडेंट पुतिन से और यूएस के प्रेसिडेंट जो इलेक्ट हुए डोनाल्ड ट्रंप से उनसे कहा है कि दरखास्त की है कि अगर वो तीसरा टेंपल बिल्ड करने में उनकी मदद करें। वहां के जो काउंसिल सैनेड्रियन उन्होंने कहा है कि अगर ऐसा हो सकता है ये हमारी मदद करें। तो पुतिन से और प्रेसिडेंट से पूछा गया है। पुतिन जो है वो मतलब कट्टर मजहबी किस्म के बंदे हैं, वो कोई सेकुलर या मतलब के वो ये नहीं कि वो खुदा को नहीं मानते। और अगर ये बात कहेंगे तो एक आगे मैं आपको बताऊं वो कहते हैं कि ये अगर इसका मतलब है कि अगर वहां की जो सैनेड्रियन जो है जेरूशलम की अगर वो बिलीव करती है पुतिन में और ट्रंप में, तो इसका मतलब वो साइरस की मसा को समझ रही है। क्यों? क्योंकि वो यसाया 45 का हवाला देकर ये बात करते हैं। Shall we read 45 इज़ाया 45 में अब तब्दीली हम देखते हैं। तो वो कहते हैं कि सैनेड्रियन ने एक रिक्वेस्ट इश्यू की है। उन्होंने कहा कि जो द मोस्ट पावरफुल नेशंस इन द वर्ल्ड आज है वो हमारी टेंपल बिल्ड करने में मदद करें। जैसे साइरस को अब ये आप आगे उम्मतों की बात की है, यानी नेशन जो डिफरेंट नेशन है तो उनको ये कन्विंस करेंगे, ये चूंकि अकेले नहीं करेंगे। जैसे कि कोई लड़ाई झगड़ा होता है तो कहते कि हमारा साथ दो, बहुत जैसे इराक के साथ जंग की इन्होंने तो कहते ये मेरे इतने ममालिक हम साथ हैं आपके, तो जो भी मिलेगा बांट लेंगे। तो ये सारे मतलब कि एक अकेले नहीं करते ताकि किसी एक का कसूर ना हो। तो अब ये जो दो ताकतवर नेशन अकेले नहीं करेंगे ये होगी। और आज की जो खबर है, आज भी जो प्रेसिडेंट अब्बास हैं वो ट्रंप से मिले हैं और बड़ी पॉजिटिवली उन्होंने बड़ी गर्मजोशी से उसमें उनके चेहरे के तासुरात पता लगता है कि वो बड़े खुश हैं। तो जो सामने कैमरे के खुशी का इजहार है उसके अंदर तो बहुत खुशी हुई होगी कि अंदर उन्होंने क्या सोचा होगा। हो सकता है कि ये जो तीसरा टेंपल बनाने के लिए एग्री हो जाए और हो जाए तो फिर कहते हैं आपको भी आजादी देंगे, लेकिन टेंपल बनाना चाहिए। इसका मतलब है हमें जो है दुल्हा ले जाएगा यहाँ से, टेंपल बनने से पहले, क्योंकि ये चीजें रैप्चर के बाद की बातें हैं। जी, लेकिन हमें जो है इन सब मुसीबतों से निकाल लिया जाए। अच्छा खैर जब 45 पढ़ ले। अच्छा इसको ये एक बात ये भी है कि बेशक इन्होंने पूछा है, यानी कि कह रहे हैं कि ये जो बिल्ड करने में मदद करेंगे यानी कि टेंपल बनाने में, लेकिन इसके ऑपोजिशन में यूनाइटेड नेशंस वाले खड़े हैं। वो कहते हैं कि वो तो राइट ही नहीं दे रहे जूइश को टेंपल, कहते हैं है ही नहीं इनका, वो तो सारा जो अरब्स को दे रहे हैं। वो जो है यूनाइटेड नेशन वो तो इस बात को कहते हैं एक्सेप्ट ही नहीं कर रही कि ये इनका कोई हक भी है यहाँ। तो ये अब जो देखेंगे एक दो दुनिया की जो सबसे ताकतवर दो हुकूमतें हैं उनको सामने गुजारिश हो रही है, लेकिन उसके ऑपोजिट में यूनाइटेड नेशन खड़ी है और वो कहते हैं कि इनका तो कोई हक भी नहीं है इसके ऊपर। हक हो ना हो तो, लेकिन पहले आपने पता था कि ट्रम्प के पहले अल्फाजों में थोड़ी सी हमने देखा कि उड़ती बात ये थी कि ये यूनाइटेड नेशन किस लिए बनाई थी, उसका तो कोई फायदा नहीं। अब वो तो जंग हुई थी, वर्ल्ड वॉर की वजह से ऐसे हुआ था, तो अब तो फायदा नहीं। हम पैसे दे रहे हैं और ये जो कुछ ममालिक हैं जहाँ पैसे अमीर जो कंट्रीज हैं, बड़ी बड़ी कंट्री दे रही हैं और वहाँ करप्शन है और वो खा के अपना मतलब कि मस्त होते जा रहे हैं और हमारे कौम को गरीब और यूनाइटेड नेशन को हो सकता है कि वो डिसॉल्व कर रहे हैं। कह जी हम यूनाइटेड नेशन को मानते नहीं, इसका तो कोई फायदा नहीं। जब यूनाइटेड नेशन डिसॉल्व कर देंगे तो ये दोनों जाने, हो सकता है परमजीत, हो सकता है कि बहुत सारे और जापान को मिला ले। जापान वाले वो तो मजहबी नहीं है, लेकिन इनके जो साथी हैं कि नहीं भी इनका भी हक है, इनका भी टेंपल जगह तो है, उनकी जगह है, तो क्यों ना थोड़ी सी जगह में इनकी हैकर। वो रकबे के लिहाज से तो बहुत बड़ा मैदान था, यानी पता नहीं 12-13 मुरब्बे की जगह है जहाँ जो मसाजिद बनी हुई हैं उनके दरमियान में बहुत सारी जगह है। अब वो जगह है कि टेंपल वहां आराम से बन सकता है उसका जो ठीक है। तो कहते हैं कि अगर ये जो है यूएस के प्रेसिडेंट जो उनके पास आते हैं, पुतिन के पास जाते हैं, तो ये कहते हैं कि अगर दोनों का ईमान एक है, दोनों जैसे कहें कि मसीह है, तो वो ये नारा लगा सकते हैं और ये जानते हुए डिक्लेरेशन ये कर सकते हैं कि गॉड ऑफ अब्राहम आइजैक एंड जेकब इज द किंग,
یعنی کہ خدا باپ ابراہیم آئزک اور یعقوب کا خدا ہے اور اس کا یہ حکم ہے، کیونکہ وہ حوالہ 45 یہ سایہ کا دیتے ہوئے۔ تو سائرس جو تھا، جیسے آپ نے کہا اس کے بارے میں بتایا، میں اب نہیں کچھ بتاؤں گی کیونکہ عزرا 1-2 میں ہم نے پڑھا کہ سائرس کون تھا، پرشیا کا 6 سینچری BCE بیفور کامن ایرا کا جو تھا، اس نے رولر رین کیا اور خدا نے اسے پروموٹ کیا اور اس نے یروشلم میں مجھ سے کہا گیا کہ تو ٹیمپل بنا، اور یہ سب کچھ ہونے کے ہوا۔ لیکن اب ہم جو ہے مطلب جی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ہوا، لیکن آپ دیکھتے ہیں اس کا حوالہ 45 صفحہ اگر ہم پڑھیں، کیونکہ ہیبرک یہ 577 جو ہے یہ جبلی کا یعنی کہ ماڈرن ڈے یروشلم کا جبلی ایئر ہے۔ تو یہ جو ہے 7 جون 1967 7 صبح 7 AM جو تھا لائنز گیٹ میں سے، یعنی کہ شوفر بجاتے ہوئے، یہ فرسٹ مطلب ٹائم سینچریز میں ایسا ہوا تھا کہ یہ سارا جوئش کنٹرول کے انڈر آ گیا تھا۔ صبح 7 بجے یہ شوفر کو بجاتے ہوئے اس گیٹ میں سے گزر، لائنز گیٹ جسے کہتے ہیں، اس میں سے ہو کر گئے تھے۔ کہتے کیا یہ خوش کرنے والی یا انٹرسٹنگ بات نہیں لگتی کہ 50 سال کے جبلی جو ہے یروشلم شہر کی، اور خداوند جو ہے ٹرمپ کے نام سے ایک شخص کو چوز کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تو یروشلم کا، یعنی کہ یہودی لوگ بھی اسے ایکسیپٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں تو ہماری مدد کر سکتا ہے کہ یہاں پھر سے خدا کی ہیکل بنے۔ بہت اچھی آپ نے بات کی، اور میں اور خدا جو ہے سائرس کو یہ سایہ کے ذریعے بلاتا ہے، ریویل کرتا ہے، and this happened how many hundreds of years ago، ٹھیک ہے۔ لیکن اس کے وقت کے دوران 100 سال پہلے یہ جو پیشن گوئی ہوئی تھی پرشین کنگ کے لیے کہ یہوہ نے جو ہے ٹرسٹ کیا کس پہ؟ سائرس پہ۔ تو جو کہتے ہیں ان کے ہسٹورینز بھی ہیں وہ بھی لکھتے ہیں کہ ایسا ہوا تھا۔ پروفیسی جو ایزائیا 45 کی ہے، وہ خدا نے کہا کہ یہ جو تھی پروفیٹک ورڈ تھا جو 100 ایئر پہلے لکھا گیا تھا، وہ پورا ہوا۔ اب جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ کہتے ہیں کہ مجھے ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار سٹیٹمنٹ میں بھی یہ کہا تھا کہ میں محسوس کرتا ہوں کہ خدا نے ہی مجھے بلایا ہے پریزیڈنٹ بننے کے لیے۔ میں اپنے کیونکہ اتنا امیر شخص جو ہے جس کو اتنا خطرہ ہے اس وقت، کسی وقت بھی اس کی جان جا سکتی ہے، اس کے خاندان سے اپنے وہ ہاتھ دھو سکتا ہے، لیکن کیوں وہ اتنا خطرہ مول لیتا ہے؟ اتنا وہ امیر آدمی ہے۔ لیکن یسایہ 45 پڑھیں گے، تھوڑا سا اس میں کلیئرٹی آئے گی، ٹائم تو نکلتا جا رہا ہے ہمارے پاس 10-12 منٹ۔ یسایہ نبی کا صحیفہ عزیز بھائیو بھائیو، اس کا 45واں باب یعنی چیپٹر 45 ورس 1 سے لیتے ہیں، اور ہمیں پتہ لگے گا کہ یہ اصل میں خورس کے حق میں خداوند کیا فرماتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور خورس کو مقرر تو کر دیا، چن تو لیا چرواہا کا، اور اس کو چنا ہے کہ خاص مقصد کے لیے، خاص کام کے لیے، تو وہ کیا کرے گا؟ جو کہتے ہیں روشنی اور تاریکی کو الگ کرنے کے لیے، ایسا ہی ہو۔ خداوند اپنے ممسوح یعنی مسح کیا خورس کے حق میں یوں فرماتا ہے کہ میں نے اس کا داہنا ہاتھ پکڑا کہ امتوں کو اس کے سامنے زیر کروں۔ اب یہ ہے کہ خداوند نے اس کا مطلب کہ اس کو شروع سے چنا ہے، کہ جب سے وہ فتح کرتا آ رہا ہے، تو اس کا مطلب کہ اینڈ پہ جب اسرائیلیوں کے کام کے لیے آ رہا ہے تو تب چنا ہے، نہیں، اس کا مطلب زیر کرتا آ رہا ہے اور یہاں تک خدا نے پہنچایا۔ پلان میں ہوتا ہے خدا، پلان میں کر کے، گلوری ٹی وی بھی خدا کے پلان میں تھا۔ ہیلیلویا، پریز دی لارڈ، کہ دنیا میں خدا یسوع مسیح کی خوشخبری لے کے جائے گا۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا، پریز دی کیونکہ لارڈ۔ یہ کوئی مشورہ نہیں کسی نے دیا خداوند کو 10 سال پہلے کہ گلوری ٹی وی ہونا چاہیے، یہ خدا کے ارادے میں پہلے سے تھا۔ ہیلیلویا، چلیں۔ اچھا جی، لکھا ہے پہلی آیت جو میں پڑھ رہا تھا، اس میں یوں مرقوم ہے، خداوند اپنے ممسوح خورس کے حق میں یوں فرماتا ہے کہ میں نے اس کا داہنا ہاتھ پکڑا کہ امتوں کو اس کے سامنے زیر کروں۔ خداوند نے ہاتھ پکڑا تبھی وہ زیر کر سکا، ٹھیک ہے نا، اس نے فتح کی، اور بادشاہوں کی کمریں کھلوا ڈالوں۔ ایسی مطلب کہ وار اور بادشاہوں کی کمریں، یعنی اتنا فتح مند کہ اتنی قتل و غارت کا بھی ہم ایک پہلو دیکھ سکتے ہیں، یعنی سب کو فنش کر دیا اس نے، اور دروازوں کو اس کے لیے کھول دوں اور پھاٹک بند نہ کیے جائیں گے۔ دوسری آیت یہ خورس کے لیے ہے، میں تیرے آگے آگے چلوں گا۔ I'm receiving this for myself۔ بالکل،
میں اپنے لیے آپ اپنے لیے ریسیو کر خداوند سکتے نے ہیں. آپ کو کہیں سے کوئی پلان ہے, آپ کو چنا شروع سے, آپ تو مسیح میں نہیں تھی لیکن چن کے ایک مقام پر خداوند نے لا کھڑا کیا اور آپ سے ایک کام لیا, جیسے کیونکہ جو کہتے ہیں the darkness, جو treasures of darkness ہے نا, ان کو شفٹ کرنے. اچھا کیا ہوا پہن, میں تیرے آگے آگے چلوں گا اور ناہموار جگہوں کو ہموار بنا دوں گا, بالکل سیدھا تیرے سامنے کر. میں پیتل کے دروازوں کو ٹکڑے ٹکڑے کروں گا. اگر بڑے بڑے کوئی بادشاہ خورس کے سامنے بڑے بڑے دروازے پیتل کے اور وہاں جانے کی کوئی حد نہ, کوئی گھس نہیں تھا سکتا, لیکن خورس کے لیے خدا نے کہا کہ میں پیتل کے دروازوں کو بھی کیا کروں گا, ٹکڑے ٹکڑے کروں گا اور لوہے کے بینڈوں کو کاٹ ڈالوں گا, یعنی لوہے کی جو بھی رکاوٹیں ہوں گی ان کو کاٹ ڈالوں گا, اور میں ظلمات کے خزانے اور پوشیدہ مکانوں کے دفینے تجھے دوں گا. اوہو, جو چھپے ہوئے خزانے. I'm claiming this for myself. کیونکہ اسی بات پہ یہ, اس پہ تو بہت اچھا میسج بعد میں ایک اور نکلے گا, پھر ہم اس کو کریں گے. لیکن that's right, کیا پھر کہہ رہے خدا, تاکہ تو جانے کہ میں خداوند اسرائیل کا خدا ہوں. اور خورس کو بھی کہتا خدا کہ تو بھی جان لے گا, میں تجھے پکڑ لیا تیرا ہاتھ, ہاں جی, اور تو اسرائیل کے لیے استعمال ہوگا, میرے لیے استعمال ہوگا. لیکن میں یہ تجھے ایک بات بتا دوں, تاکہ تو جانے کہ میں خداوند اسرائیل کا خدا ہوں جس نے تجھے نام لے کر بلایا ہے. ہیلیلویا. جو وہ اسرائیلی نہیں تھا تب بھی خدا نے اس کو اب کیا کیا, سفر خاص ایک کام کے لیے بلایا. خداوند نے سائرس کو بلایا, کس لیے بلایا؟ چوتھی آیت میں دیکھ, میں نے اپنے خادم یعقوب. بس اتنا ہی ہم نے پڑھنا ہے تک, ٹھیک ہے. تو اچھا پھر آگے اچھا کس لیے بلایا, یہ آیت کس لیے بلایا, why. میں نے اپنے خادم یعقوب, یعقوب یعنی اسرائیل, یعقوب اور اپنے برگزیدہ اسرائیل یعقوب کی خاطر تجھے نام لے کر بلایا ہے. میں نے کسی اور کام کے لیے نہیں بلایا. خورس کو, خورس اتنا بڑا. اچھا خورس کو کیا تھا سفرس, جب وہ تھا تو خدا نے اس کو ایسا دیا کہ تمام جو ایجپٹ کی, مصر کی riches, یعنی کہ جو بزنس تھا, ٹوٹل جو ٹریڈ روٹ تھی, جتنے فائنینسز تھے, ٹوٹل کنٹرول اس کو دے دیا تھا. یہ میں پڑھتا ہوں 5ویں آیت میں لیتا کہ خدا نے اس کو کیسا سرفراز کیا. میں ہی, اچھا اس کو بتانے کے لیے جب خدا نے ساری تفصیل بتائی, یہ نہ سمجھا کہ تو پاورفل ہے اس لیے تو, کیونکہ میں نے تیرا ہاتھ پکڑ کے یہاں تک لایا, ٹھیک ہے نا. خداوند اس سیٹ پر خورس کو اس لیے بٹھائی, نہیں تو شاید وہ بھی اپنے جو پہلے جو خورس اس کے بادشاہ تھے, ان کی جو نسل تھی ان میں سے بہت سارے آپس میں قتل ہوتے رہتے تھے, تو اس کو بچا کے خداوند نے یہاں تک پہنچایا. اور یہ لکھا ہے کہ میں نے اپنے خادم یعقوب اور اپنے برگزیدہ اسرائیل کی خاطر تجھے نام لے کر بلایا ہے. میں نے تجھے ایک لقب بخشا, یعنی ٹائٹل بخشا. کیا ٹائٹل بخشا خورس کو؟ لکھا ہے اگرچہ تو مجھ کو نہیں جانتا, تو مجھے نہیں جانتا, اب جان لے گا. تو مجھے نہیں جانتا, میں ہی خداوند ہوں, اور کوئی نہیں, میرے سوا کوئی خدا نہیں. ہیلیلویا. صحیح بات ہے. سفر سائرس کو جو تھا اس کو اتھارٹی دی خدا نے, ٹھیک ہے, اس نے اس کو جو ذمہ داری دی, اور اس کے ساتھ خدا نے اس کے لیے ٹریجرز ریلیز کیے, یعنی کہ ٹیمپل کو بنانے کے لیے سب سے فیور لینے کے لیے ایجپٹ کو اس نے, مطلب کیا کہتے ہیں, اس کی جو ٹریڈ روٹس تھی جہاں سے وہ بزنس کرتے تھے وہ ری روٹ کر دی, اور وہ سارا جو بینیفٹ تھا, جو بزنس تھا فائنینسز کا, وہ اسرائیل کو دیا گیا, اسرائیل میں آنے لگا. سو اٹ مینس کہ جو ویلتھ تھی ڈارکنس کی, وہ خدا کے گھر میں آنے لگی, خدا کے کام کے لیے استعمال ہونے لگی. So even today, this is a beautiful message coming out of this, which we will deal with later. So اب جو ہے وہ جو سائرس ہے سفراز, اتنی بلیسنگ پانے کے بعد وہ بلیس کرتا ہے اسرائیل کو. تو آج کا جو سائرس اگر ڈونلڈ ہے, وہ اتنا امیر ہے سفراز, he is so rich that he is a billionaire. ٹھیک ہے, اس کو کسی پیسے کی ضرورت نہیں ہے, وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کا پریزیڈنٹ ہے, $400,000 اس کی ایک سال کی سیلری ہے, جسے وہ لینے سے انکار کرتا ہے, وہ لیتا بھی نہیں ہے. بٹ کہتے ہیں why would he put up with death threats اور massive security
جو اس کو لینی پڑ رہی ہے اور بیریئرز کے پیچھے رہتا ہے, یعنی کہ ایسی اس کے پاس چیزیں, اس کو اتنا گاربیج سننا پڑتا ہے سیکولر میڈیا سے. سی این این ہر شام جو 6 o'clock پیک ٹائم ہوتا ہے, انہوں نے جیسے کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک فنڈ لگا لیا, ٹھان لیا کیونکہ اس کا فیک نیوز تھا, تو اس کے خلاف 6 بجے بیٹھ جاتے ہیں جیسے ایک بچے کے کان پکڑ کر, مطلب چونکہ انہوں نے اس لیے مطلب کہ ٹرمپ نے نا ان کی نیوز جو نیوز کاسٹر سے یا ان کے جو نمائندہ گیا تھا تو اس کو کہا تھا کہ یہ فیک نیوز ہے, میں ان کو کوئی سوال نہیں کرنا چاہتا. جو مطلب کوئی بھی میڈیا والا ان کی سائڈ پہ نہیں ہے, اور مطلب ہر جو کوئی ان کی نیگیٹو بات کرتا ہے. یہاں تک کہ میں ایک دن نیوز دیکھ رہی تھی, ایک نیوز کاسٹر لیڈی تھی, وہ ریڈ کر رہی تھی نیوز پڑھ کے, اور obviously جب وہ بولتے ہیں تو دکھا رہے ہوتے ہیں تو رپورٹنگ ہو رہی ہے, تو دیکھتی جب دیکھی اس نے واپس کیمرے پہ آئی تو اس نے ایسے کر کے منہ بنا کے, تو میں نے کہا یہ دیکھو پرسنل اپنا ایسے جرنلسٹ ہیں, ہاں اپنا مطلب وہ ویو بتا رہی ہے کہ you know what the hell sort of thing ہے نا, ایسے کر کے اس نے مطلب پھر نیوز پڑھنا شروع کیا. میں نے کہا well you know who wants your opinion, کہ تو نیوز پڑھنے بیٹھی ہے, چپ کر کے پڑھو نیوز, آپ کو جو کام دیا گیا. تو کہتے ہیں وہ اتنا ربش ان کے لیے کہا جاتا ہے راؤنڈ دا ورلڈ, ناٹ جسٹ ان کے امریکہ میں, جن ملکوں میں شاید وہ گئے بھی نہیں ابھی تک, ان کو بھی تکلیف ان کے پریزیڈنٹ بننے سے ہوئی ہے, لیکن کوئی بھی انہیں چانس نہیں دے رہا کہ وہ اپنی جو بات کرتے ہیں اس کو مطلب بیلنس کر کے وہ سمجھ سکے کہ یہ ان کا ایجنڈا کیا ہے یا کیا کرنا چاہتے ہیں. لیکن جب خدا نے اگر انہیں چنا ہے تو یہ سچ مچ بڑی, اگر وہ نیچرلی کسی اور پوزیشن کے لیے کھڑے ہوتے اور ان کو اس طرح سے ان کے ساتھ بیہیویئر ہوتا تو وہ اتنا ان کے پاس پیسہ ہے کہ ہر ایک کو وہ سو کر سکتے تھے. لیکن خدا نے ان کو ایک کام کے لیے, اگر ہم سمجھتے ہیں کہ وہ سائرس ہیں تو ان کو ایک کام کے لیے کھڑا کیا گیا ہے. تو اس لیے یسایہ نبی کا جو ہم نے پڑھا ہے 45 چیپٹر, کیونکہ ٹائم ختم ہو رہا ہے میں اس لیے رش کر رہی ہوں, تو سائرس جو ہے وہ بلیس کیا اس نے اسرائیل. تو اسی طرح سے جو ہے اگر یہ سائرس کی طرح ہے تو یہ باڈی آف کرائسٹ کو سرفراز, کیوں؟ کیونکہ یہ یہودیوں کو پیار کرتے ہیں, اور انہوں نے یہاں تک بھی کہا کہ اسرائیلی ایمبیسی کو یروشلم میں لایا جائے گا. یہ تیار ہیں لیکن اسرائیل کی طرف سے ڈیلے ہو رہا ہے. تو یہ بات ہے کہ یہ یہودیوں کو بھی اور چرچ کو بھی, کرسچنز کو بھی ان کے لیے یہ بلیسنگ ہوں گے. تو کیا رزلٹ ٹرولی یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تحفہ خدا کی طرف سے سائرس کی طرح جیسے تحفہ تھا, کیا ہو سکتا ہے ٹرمپ جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ, کیا یہ استعمال ہو, کیونکہ یہ بھی نان اسرائیلائٹ ہیں, کیونکہ یہ یہودی نہیں ہے, یہودی نہیں ہے. تو کیا کہتے ہیں کہ خداوند ایک نان اسرائیلی کو یعنی کہ نان یہودی کو مسا کر کے جو ہے اپنے مقصد کے لیے یوز کر سکتا ہے. جیسے سائرس کو جو ایک بت پرست تھا, اگر اسے خداوند نے بلایا اور اسے اتنا فائنینس دیا کہ اتنا ہر چیز تو جو تھی برکت بن کے, جو کہتے ہیں the treasures of darkness, یعنی کہ جو بت پرست تھے ان کی دولت لے کر وہ جو تھا خدا کے کام کے لیے استعمال ہوئی. یعنی کہ اس طرح سے خداوند برکت دیتا ہے. سو اب جو سائرس اگر خدا کی طرف سے مطلب وہ خدا کی طرف سے بلایا گیا تھا, تو ہمیں بھی یہ سوچنا ہے کہ کیا جیسے خدا نے ابراہم جو بت پرست تھا, بت پرست باپ کے بیٹے تھے, باپ کے وہ مطلب, لیکن بچپن میں جب چننے سے پہلے لیکن بت پرست سچائی جو ان کے فور فادر تھے وہ بت پرست چلے گئے تھے. ہاں جی, لیکن جب خدا کو جب وقت آ گیا کہ قوم میں تبدیلی لانی ہے, ان کو خدا کی طرف لانا ہے, تو ابراہم کو بھی چن لیا. تو کیا کہہ سکتے ہیں کہ کیا خدا نے مجھے اور آپ کو نہیں اس وقت کے لیے چن لیا؟ ہاللیلویا. اس میں اتنا خوبصورت میسج ہے نا. تو یہ تو فنڈ ریز کے ٹائم میں بڑا, میں کہتی ہوں سپر ڈوپر ہٹ جائے گا. سپر کیا یعنی یہ اٹھا کھڑا کرنے والا, یہ سارا پرمجیت یہ ایک قوم کے اوپر ساری اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے, قوم کا ایک قومی خدا جو ہے اپنا جب ہاتھ کسی پہ رکھتا ہے, کسی کو وہ پروفیٹک انوائنٹنگ دیتا ہے, اسے عزت دیتا ہے, تو وہ اپنے کام کے لیے دیتا ہے. آمین. خدا جو ہے اگر کسی کو ایسے ہی نہیں مسا دے دیتا یا ایسے ہی کسی کو بولنے کا وہ کہتے ہیں کہ ایک اسٹیمنا دے دیتا ہے, یا وہ ایک پروفیٹک آواز بنا لیتا ہے, یا اپنا کیا کہتے ہیں میسنجر بنا لیتا ہے, لیکن وہ اپنے مقصد کے لیے بناتا ہے. کیونکہ اس کو اگر ہم نے پڑھنا ہے تو بہت سارے سے حوالے دوسرا کرونیکلز چیپٹر 36 ورس 22 میں پڑھ سکتے ہیں کہ سائرس جو کنگ تھا, خدا نے اس سے کلام کیا, خدا نے اسے حکم دیا, اور وہ جو خدا کے روح کے ذریعے وہ بات پوری ہوئی. تو آج جو ڈونلڈ ٹرمپ کھڑے ہیں, تو اگر واقعی یہ خداوند جی کی طرف سے ہے تو ہم کہتے ہیں کہ آسمان ہم سے بات کر رہا ہے. The heaven is speaking to us.
आमीन। क्योंकि खुदा अपने लोगों के जरिए बोलता है, और इसका मतलब है हमें सीरियसली लेना है। ये ट्रू एविडेंस होता है कि खुदा जिंदा है और खुदा अपने लोगों से बात कर रहा है। तो अगर खुदावंद इनके जरिए बात कर रहा है तो हमें क्या कहने की, यीशु के नाम को एग्जॉल्ट करने के लिए हालेलुया। हमें जो है ऑफिशियली ऐसे लोगों के लिए आवाज उठानी चाहिए और ऐसे लोगों के साथ, साथ क्योंकि देना ये चाहिए। इजराइल का भी भला चाहते हैं और चर्च का भी। यानी कि पैगाम क्या है? पीस, इत्मीनान, तसल्ली, खुश रहना, खुशहाल रहना, आमीन। अबंडेंट लाइफ, कसरत की जिंदगी। तो जैसा। ये इनके सोच है, इनके ख्याल हैं। हाँ। तो अगर ऐसा है तो इसका मतलब है आसमान हमसे बात कर रहा है इन अजीजों के जरिए। आए अजीजों, इसी के साथ हम इजाजत लेते हैं सर। आमीन आमीन। और मैं बड़ा पैम इसे इस मैसेज से मैं क्या इतने देर बड़े बड़े मैसेज निकले कि यानी कौम को उठा खड़ा किया जाए। साइरस को इस्तेमाल कर सकता है इसराइल के लिए और खुदा का घर बनाने के लिए। तो आपने जैसे फरमाया कि हम जितने अजीज बहन भाई है तो ये हम खुशखबरी के लिए और खुदा का घर बनाने के लिए हमें इस्तेमाल ही कर सकते हम चुने गए हैं for such a time as this। हमारा तो मुकाम ही बड़ा खास है अजीज बहनों भाइयों। ना ही हम खोरस हैं, ना ही हम कोई और बादशाह नबूवत नजर है, ना ही कोई और बादशाह। हम तो चुने हो, हम तो दुल्हन है। हमें तो इस मकाम पर खड़ा कर दे जो कोई और मकाम कोई हासिल नहीं कर सकता। तो अजीज भाइयों भाई, खुशखबरी फैलाने के लिए खुदा हर शख्स को, खुदा अगर खोरस को, अगर हम देख इसमें कहते हैं कि अगर खोरस इस्तेमाल कर सकता है जो गैर यहूदी था, तो हम तो खून खरीदे हैं। हमें तो खुदा बहुत ज्यादा इस्तेमाल करेगा ताकि इस खुशखबरी को ग्लोरी टीवी के जरिए से पूरी दुनिया में, जैसे खोरस बहुत सारी मुमलिकतों का मालिक था, कहते हैं ममालिक उसने इतने फतह कर लिए थे कि खुदा ने कहा कि मुमलिकतों को मैं तेरे आगे जेर कर दूंगा। तो अजीज भाइयों भाई जो खून खरीदे उनके सामने क्या क्या खुदा पहाड़ हटा देगा। सही बात, ठीक है ना, दरिया फाड़ देगा, ठीक है ना, रेजा रेजा कर देगा, जो ऊंची नीची जमीन है उसको बिल्कुल प्लेन कर देगा, ये उसका बात है। इसीलिए जिसको वो बुलाता है वो अपने मकसद वो पूरा करता है, वो कभी भी वेस्ट नहीं जाता। सो अगर डोनाल्ड ट्रंप इस काम के लिए सिलेक्ट किए गए हैं तो देन हम यही कह सकते हैं कि आसमान से खुदा हमसे बात कर रहा है। गॉड ब्लेस यू, लव यू टिल नेक्स्ट टाइम। थैंक यू फॉर वाचिंग एंड व्यूइंग ग्लोरी टीवी। जय मसीह। शलोम।